लेकिन पाकिस्तानियों का इस वक्त कचूमर निकला हुआ है, पाकिस्तानी इस वक्त डरे हुए भी हैं और अब वो पाक फौज जिंदाबाद, हमें अपनी आर्मी पे भरोसा है और ये सब इनके जो वो थे ना अंदर के घर भरोसा था अपनी फौज पे, वो सब निकल गए। अब हर आदमी उठ के सवाल कर रहा है कि भाई साहब कहाँ सो रहे हो? इंडिया आपके 9 शहरों पे हमला कर रहा है, जिसमें आपके आर्मी हेडक्वार्टर रावलपिंडी, आपका मेन सिटी लाहौर, यहाँ तक उनके ड्रोन पहुंच गए हैं, तो आप कुछ नहीं कर सके। इस वक्त सूरत-ए-हाल ये है कि लाहौर के अंदर धमाके हो रहे हैं। इस वक्त सूरत-ए-हाल ये है कि पाकिस्तान के बलूचिस्तान के अलावा, KPK के अलावा कोई दूसरा सूबा बचा नहीं है लाहौर को लेकर। चाहे आप सिंध जाएं, सिंध में भी उनका ड्रोन आज रिपोर्ट हुआ है। अब जरा आ जाए जो हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के अंदर ड्रोन्स भेजे हैं। अभी तक की इतलात के मुताबिक जो ड्रोन्स आए हैं, 12 ड्रोन्स आए हैं जो ऑफिशियल नंबर है। वैसे जो सर्कुलेट बातें कर रही हैं वो 25 ड्रोन्स की हैं, लेकिन जो ऑफिशियल नंबर है वो 12 है और ये कहा जा रही जी 12 के 12 ड्रोन्स को पाकिस्तान ने गिरा दिया है। अब ये ड्रोन्स आए कहां पर है? लाहौर के अंदर वाल्टन के इलाके तक ड्रोन पहुंच गया, रावलपिंडी के अंदर ड्रोन पहुंच गया और इलाकों के अंदर ड्रोन पहुंच गए। दोस्तों, भारत की जानिब से पाकिस्तान के करीब 12 मकामात पर 30 से जायद ड्रोन हमले किए गए हैं और DGISPR की जानिब से इसकी तस्दीक के बाद बाकायदा तौर पर एक भूचाल की सी कैफियत है। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ के मुताबिक कराची, चोर, गुजरांवाला, भालपुर, मियांवाली अटक में भी ड्रोन गिराए गए। और भारत ने जो अपना ऑफिशियल बयान जारी किया, उन्होंने कहा जी हमने जो ड्रोन्स भेजे हैं, हमने पाकिस्तान के डिफेंस सिस्टम को हिट किया है, हमने पाकिस्तान के डिफेंस सिस्टम के ऊपर हमला किया। हिंदुस्तान जो है वो पाकिस्तान में कुछ बहुत बड़ा लॉन्च करने से पहले पाकिस्तान का जो डिफेंस सिस्टम है या पाकिस्तान की जो डिफेंस कैपेबिलिटीज हैं उनको टेस्ट करना चाह रहे हैं। पहले दिन 24 मिसाइल मारे भारत ने, जिसमें ब्रह्मोस मिसाइल भी था। कहाँ है आपका एंटी मिसाइल सिस्टम और ये जो सिक्योरिटी सिस्टम है जो आपने चाइना से लिए थे? तो चाइना के माल का तो हमें कोई भरोसा है ही नहीं ना, शुरू से ही दुनिया को नहीं भरोसा। और शुरू में तो बड़ा इन्होंने वो किया कि चाइना के J-10, थंडर, पता नहीं कौन कौन से जहाज़ों ने इंडिया के रफाइल गिरा दिए। वो मामला अब पाकिस्तान उठा ही नहीं रहा, इसलिए कि इनके पास कोई सबूत नहीं है। रजीद आदा साहब जो बहुत बड़े दफाई तज्जियाकार हैं और वो बहुत ज़्यादा मरीम साहिबा के बहुत करीब हैं और वो बहुत अंदर की बातें बाज़ औक़ात वो क्लेम करते हैं कि हम बहुत अंदर की बातें मैं लेके आता हूँ। वो कह रहे हैं, जो वो बात कर रहे हैं वो बात बिल्कुल अकल उस बात को नहीं मानती। वो कह रहे हैं कि जब आप ये ट्वीट पढ़ रहे होंगे, वो ट्वीट उन्होंने अब से कुछ घंटे पहले किया हुआ है, तो उस वक्त जो पाकिस्तान की जो फोर्सेज हैं वो हिंदुस्तान के कई किलोमीटर तक अंदर घुस चुकी होंगी और कई हिंदुस्तान की जो पोस्टें हैं वो 100 की तादाद में बता रहे हैं, उसके ऊपर कब्जा हो गया होगा और उनका घेराव हो गया होगा और उनको जंगी कैदी भी बना लिया गया होगा उन तमाम लोगों को। और ये आपको बड़ी हैरान कर देगी ये बात। यार मजाक है ये, क्या मजाक हो रहा है? पाकिस्तान में जंग लगी हुई है, हिंदुस्तान ड्रोन मार रहा है। जय हिंद दोस्तों, भारत और पाकिस्तान के बीच 5वां युद्ध शुरू हो गया है। ऑपरेशन सिंदूर के तहत भारत ने सिर्फ आतंकी ठिकानों को निशाना बनाया था। यह बहुत ही नफीतुली और सावधानीपूर्ण सैन्य कार्रवाई थी, लेकिन पाकिस्तान ने इसका बदला लेने के लिए 15 भारतीय शहरों को निशाना बनाने की कोशिश की। कराची और रावलपिंडी समेत लगभग 8 जगह पर भारत ने ड्रोन से हमले किए हैं और इन ड्रोन हमलों के बाद पाकिस्तान में हाहाकार मचा हुआ है। कराची से लेकर रावलपिंडी तक कई जगहों पर ड्रोन हमलों की खबरें आ रही हैं। भारत ने पाकिस्तान के एयर डिफेंस सिस्टम को भी तबाह कर दिया है। अब पाकिस्तान के लोग, पाकिस्तान की मीडिया, पाकिस्तान सरकार से और वहाँ की सेना से सवाल पूछ रहे हैं कि भारत के ड्रोन इतने अंदर तक कैसे आ गए हैं। अब ये स्थिति बहुत नाजुक बन चुकी है और ये हमला अब कभी भी एक बड़े युद्ध का रूप ले सकता है। आइए देखते हैं मीडिया की खबरों में कैसे रिएक्शंस आ रहे हैं।
اور کیونکہ پاکستان کی جو تاریخ ہے اس تاریخ میں یہ پہلی بار ہوا کہ دشمن ملک بھارت کی جانب سے اس قسم کے حملے، ڈرون حملے، اس سے پہلے میزائل حملے کیے گئے اور اب یہ ڈرون حملے، یہ بڑی ہی ایک عجیب و غریب اور بڑے دکھ کی صورتحال ہے. اور پاکستان کی مکمل طور پر جو سیاسی قیادت ہے، میں ذکر کروں گا وہ اس وقت جو خاص طور پہ سیاسی قیادت ہے، وہ جناب ان کی جانب سے کسی قسم کا کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا. ڈرونز کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ دو طرح کے کام کرتے ہیں ڈرونز. ایک تو ڈرون آتا ہے ڈائریکٹ حملے کے لیے، اور دوسرے ڈرون آتے ہیں جاسوسی کے لیے، سرویلنس کے لیے. ان کے اندر بہت ہائی کوالٹی کیمراز لگے ہوتے ہیں جو کہ اوپر سے صرف دیکھتے ہیں کہ ہاں بھائی کہاں پر کیا ہے، ہمارے جو دشمن ہے اس کی انسٹالیشنز کہاں پہ ہیں. چاہے پاکستان کا ڈرون بھارت جائے یا بھارت کا پاکستان آئے یا دنیا کے کسی بھی ملک کا ڈرون اپنے دشمن کے ملک میں جائے، وہ سب سے پہلے جا کر یہ نشاندہی کرتے ہیں کہ کہاں پر انسٹالیشنز ہیں، اور پیچھے جا کر وہ بتاتے ہیں. وہ سیٹلائٹ سے سارا سسٹم کنیکٹ ہوتا ہے، پیچھے سب کچھ پہنچ رہتا ہے کہاں پر کیا ہے. اب لوگ یہ بھی سوال پوچھ رہے ہیں کہ بھئی یہ ڈرونز اتنی اندر تک آ کیسے گئے ہیں؟ بعد ڈھیرکی میں سندھ میں ایک ڈرون وہاں پہ پہنچتا ہے جا کے. یہ واقعی ہمارے لیے حیران کن ہے، چونکہ بارڈر تو ہے وہاں پہ لیکن کافی دور ہے ان کا بارڈر، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ ڈرون آتا ہے. تو یہ بات بڑی الارمنگ تھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے. یعنی لاہور میں آگے، مریدکے میں آگے، گجرانوالہ میں وہ آ رہے ہیں، کشمیر کے اندر آلریڈی وہ آ رہے ہیں، مظفر آباد میں آگے. بھائی اب پیچھے کراچی بچا ہوا ہے، لیکن کراچی کی ایئرپورٹ کو بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی آف کر دیا گیا. اس وقت لاہور، راولپنڈی، بہاولپور، کراچی، یعنی پاکستان کے کو 8-10 ایسے شہر، جن کے 10-12-14 ایسے علاقے جو کہ سیٹلڈ ایریا ہیں. ان سیٹلڈ کے ایریا کے اندر جیسے میں آپ کو ایک مثال دوں، جیسے ایک چکوال ہے، وہ کوئی سرحد سے تقریباً 250 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے. تو سوالات جو اٹھائے جا رہے ہیں کہ اتنا اندر آ کر اگر کوئی ڈرون حملہ پاکستان کے اندر کیا جاتا ہے تو سوالات اٹھ رہے ہیں کہ ابھی تک پاکستان کی جانب سے ان تمام تر چیزوں کا کوئی جواب کیوں نہیں دیا گیا. اب سیاسی قیادت کی جانب سے ابھی تک جو ہے وہ کوئی اس قسم کا فیصلہ یا کوئی اس قسم کا رد عمل ابھی تک سامنے نہیں آیا کہ جس کو لے کر پاکستانی عوام کم از کم ان کے اندر کوئی کانفیڈنس ہو اور وہ کم از کم یہ بات کہہ سکیں کہ نہیں، بھارت نے اگر کوئی اس قسم کا کام کیا ہے تو جناب اس کے جواب میں پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ انہیں بھرپور جو ہے وہ جواب دیا گیا ہے. اب میں صرف راولپنڈی کے بارے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. راولپنڈی کے اندر ڈرون پہنچنے کا مطلب ہے کہ اگر یہ واگا والی سائڈ سے ڈرون آیا ہے تو 328 کلومیٹر کا سفر طے کر کے آیا ہے، اور اگر کشمیر والی سائڈ سے آیا ہے تو 79 یعنی کہ تقریباً 80 کلومیٹر کا سفر طے کر کے ڈرون آیا ہے. اب راولپنڈی میں پاکستان کا سب کچھ ہے. راولپنڈی میں ہماری فوج کے ہیڈ کوارٹر ہے. راولپنڈی کے اندر پاکستان کا سب سے مقبول لیڈر عمران خان اڈیالہ جیل کے اندر قید ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اگر ان کے ڈرون راولپنڈی تک پہنچ گئے ہیں تو پاکستان کو اب کس لیول کا ہندوستان کو جواب دینا چاہیے. آپ کے پاکستان میں اب تک پولیٹیکل پارٹیز کی ایک آل پارٹیز کانفرنس نہیں ہوئی. کتنے دن ہو گئے؟ اگر آپ پہلگام سے شروع کریں تو کتنے ہفتے ہو گئے؟ کیونکہ آپ نے سب سے بڑے لیڈر کو، سب سے پاپولر لیڈر عمران خان کو جیل میں بند کیا ہوا ہے. آپ کے پشتونوں کی لیڈرشپ آپ سے ناراض ہے، آپ کی بلوچ لیڈرشپ آپ سے ناراض ہے. تو یہ ہے کہ بھارت کی دوسری آل پارٹیز کانفرنس ہوئی. بارش کر دی ہے ہندوستان نے ڈرونز کی پاکستان کے اوپر، اور اس وقت جو تازہ ترین اپڈیٹس ہیں وہ یہی ہیں کہ راولپنڈی، کراچی، لاہور، سیالکوٹ ایئرپورٹس پر فلائٹ آپریشن عارضی طور پر معطل کیا ہے. ایئرپورٹ اتھارٹی نے اس بات کی تصدیق کی ہے. کراچی، لاہور اور سیالکوٹ ایئرپورٹس آج دن 12 بجے تک دستیاب نہیں ہوں گے. بھارت نے میزائل حملے میں جو ٹیررسٹ مارے ہیں اس میں سب سے بڑا جو نام ہمیں سامنے مل رہا ہے نا، وہ مسعود اظہر کا بھائی ہے، عبد الرؤف اظہر. عبد الرؤف اظہر وہ آدمی ہے جس نے بھارت کے ہوائی جہاز کو اغوا کیا تھا 1999 میں اور کندھار لے کے گیا تھا. لاہور میں جی والٹن روڈ کے علاقے میں 3 دھماکوں کی خوفناک آوازیں سنائی گئی، اور دھماکوں کی آوازیں گوپال نگر، نصیر آباد کے علاقے میں سنی گئی. دھماکوں کی آوازیں پرانے ایئرپورٹ سے آئی ہیں. جو عینی شاہدین ہیں وہ یہ بات رپورٹ کر رہے ہیں کہ 3 ڈرون اٹیک